بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله صدق اللہ العظیم. سورہ احزاب آیت نمبر 21. تلاوت کردہ آیت شریفہ کے معنی یہ ہیں کہ بے شک اللہ کے رسول کی دعوت یعنی دنیا ہی میں اللہ کا دیدار کرنے کی روش مبارکہ میں تمہارے لیے بہترین نمونہ موجود ہے ان لوگوں کے لیے جو دنیا میں اللہ کا دیدار چاہتے ہیں اور آخرت کے دن میں بھی، اور جو اللہ کا ذکر کثرت سے کرتے ہیں.